حلال جیسی ہے تو ناجائز لینا وہ عمل جو جہنم میں جانے کی وجہ اور جنت سے محروم کریں گا اس میں یہ کہ ذمی کو جس سے معاہدہ کیا حفاظت کا اسے قتل کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے حدیث کے راوی بخاری کے لیے آپ نے فرمایا کہ جو شخص کسی ذمی عہدے جسے ذمی مطلب جو آپ کے ماتحت ہیں ذمی کو جو ہے قتل کرے گا وہ جنت کی خوشبو سے بھی محروم کر دیا جائیں گا حالانکہ جنت کی خوشبو 40 برس کے مسافات تک آتی ہے 40 ایئرس کے ڈسٹینس تک آتی ہے ذمی کسی سے معاہدہ کیا آپ کی حکومت ہے مسلمانوں کی آپ کے ماتحت غیر مسلم رہتے ہیں ذمی ہیں آپ کے وہ آپ کا ان پہ ذمہ ہے کہ ان کی حفاظت کرے اور آپ نے اگر ذمی ہونے کے بعد ان کو قتل کیا جبکہ معاہدہ ہو چکا ہے کہ آپ کی سیفٹی ہمارا کام ہے اور آپ نے قتل کیا جہنم میں جو شخص جہنم میں جائیں گا جنت سے محروم اس طرح وہ عمل جو جنت میں